बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। कंजुल ईमान रिसर्च इंस्टीट्यूट की जानब से 4 साल दरस नज़ामी कोर्स के फ़र्स्ट सेमेस्टर में हम तसीलु सर पढ़ रहे हैं और आज सबक नंबर 32 हम पढ़ेंगे। इससे कबल हमने एक हमज़ा की तख़फ़ीफ़ के क़वायद पढ़े थे और आज के सबक में 2 हमज़ों की तख़फ़ीफ़ के क़वायद शामिल हैं। यानी कलमे के अंदर अगर 2 हमज़े आ जाएं तो उसका कायदा कौन कौन सा लगेगा और किन कायदों के तहत जो है ना वो कलमे के अंदर तब्दीली वाक़ई होगी। फरमाते हैं जी, ये मैं आपको अर्ज़ कर दूं कि भैया ये आप लोगों ने ये कायदे याद करने हैं और जब तक कायदे आपको आते नहीं होंगे तो फिर कलमे के अंदर तालील करना और तब्दीली और तगय्युर करना आपको बड़ी दुश्वारी हो जाएगी। आपको समझ ही नहीं आएगी कि भाई यहाँ कौन सा कायदा लगा है और किस कायदे के तहत ये तब्दीली वाक़ई हुई है। ये 7 नंबर कायदा है। फरमाते हैं बल्कि ये 7 नंबर कायदा नहीं बनता, ये थोड़ी सी चूँकि पहले 4 कायदे गुजर चुके हैं, ये 5वां कायदा आप कर लें, 5वां, 6ठा और 7वां, ठीक है। लेकिन इन्होंने तरतीब थोड़ी सी जो है ना उल्ट कर दी है, इसको आप तरतीब थोड़ी सी बेहतर कर लें। ये जनाब 5 नंबर यहाँ कायदा है। ये 5 मैं इसलिए कह रहा हूँ कि इससे कबल जो है ना वो गुजर चुके हैं ये 4 कायदे। ये देखें ना, ये पिछले सफ़े के ऊपर चौथा कायदा गुजरा है और आगे ये 5वां कायदा है। फरमाते हैं कि जब 2 हमज़े एक कलमा में जमा हों, पहला हमज़ा मुतहर्रिक और दूसरा साकिन हो, पहला मुतहर्रिक दूसरा साकिन हो तो दूसरे हमज़ा को पहले हमज़े की हरकत के मुताबिक हरफ़े इल्लत के साथ बदलना वाजिब है। जैसे आ माना, ये देखिए आ माना असल में आ माना था, आ माना। ये देखिए कायदा यहाँ देखें, ये 2 हमज़े आए हैं, पहला हमज़ा मुतहर्रिक यानी ज़बर आई है और दूसरे हमज़ा के ऊपर जज़म आई है, वो साकिन है। अब हमने किया क्या है कि इस साकिन हमज़ा को अलिफ से बदल दिया है, ठीक है जी। पहले हमज़े की हरकत के मुवाफ़िक़ हरफ़े इल्लत से हमने बदला है। तो यानी ये जो ज़बर होती है वो अलिफ को चाहती है, तो इस हरकत के मुवाफ़िक़ हरफ़े इल्लत तो अलिफ बनता है ना, तो इस दूसरे हमज़े को हमने अलिफ से बदल दिया तो हो गया आ माना। तो ये देखें, और इसका लिखने का तरीका यही है कि अलिफ के ऊपर खड़ा ज़बर डाल देंगे तो हो जाएगा आ माना। तो ये खड़ा ज़बर क्यों आता है, ये कायदा इस कायदे के तहत आता है और ये कायदा भी आपको अब पता चल गया कि ये खड़ा ज़बर जो आया करता था बाज़ कलमात के ऊपर वो क्यों आता है, वो आपको यहाँ से कायदा पता चल जाएगा इंशाल्लाह। दूसरा है जनाब ऊजीरू। ऊजीरू असल में ऊजीरू, ठीक है जी, ऊजीरू। ये देखिए ऊजीरू, ऊजीरा, ऊजीरा असल में ऊजीरा था। अब देखें ये 2 हमज़े आए और पिछले हमज़े के ऊपर पेश थी, अगला हमज़ा साकिन था तो अगले हमज़े को हमने वाव से बदल दिया, हो गया ऊजीरा, ठीक है जनाब। आगे जनाब अली मोहतरम है ई सिर। ई सिर असल में ई सिर था, ई सिर। अब देखिए ये हमज़ा साकिन आया और इसके पिछले हमज़े के ऊपर ज़ेर है, ज़ेर है और ज़ेर या को चाहती है तो हमने ई सिर या कर दिया, तब्दील कर दिया या के साथ। नोट, यहाँ एक नोट बड़ा अहम नोट है, कहते हैं कुल खुज मुर। असल में ऊ कुल, ऊ खुज और ऊ मुर थे, ठीक है जनाब, ये थे। लेकिन हुआ क्या है, कहते हैं कायदा बाला के मुताबिक ऊ कुल, ऊ खुद और ऊ मुर होने चाहिए थे, होने तो यही चाहिए थे ना कि जो हमज़ा साकिन था उसको पिछले हमज़े के मुवाफ़िक़ हरफ़े इल्लत से बदल के हम ये कर देते। लेकिन मगर कसरत इस्तेमाल की वजह से खिलाफ़े क़यास दूसरे हमज़े को हज़फ कर दिया जाता है और हमज़ा वसली की ज़रूरत नहीं रहती, उसे भी गिरा दिया जाता है। अब ये मैं आपको एक चीज़ बयान करने लगा हूँ, चूँकि पहली दफ़ा आई है तो पहली दफ़ा ये आपको तफसील बयान कर देता हूँ, तो आइंदा जो है ना आपको फिर ये बार बार समझाने की ज़रूरत नहीं रहेगी। जनाब अली मोहतरम ये आप देखें कि ये बार बार आएगा कि हमने खिलाफ़े क़यास ये चीज़ को गिरा दिया तो ख़त्म कर दिया, ठीक है। खिलाफ़े क़यास क्या होता है, खिलाफ़े क़यास से मुराद कि कोई कायदा कुलिया नहीं लगा,
ہمارے پاس کوئی قاعدہ کلیہ نہیں ہے تو ہم نے اس کو گرا دیا، ختم کر دیا، یہ ہے خلاف قیاس، یعنی بغیر کسی قاعدے کلیے کے۔ چونکہ بھیا وہ عربی لوگ ہیں، وہ ان کا اپنی زبان ہے، وہ جو مرضی کریں، تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی قاعدہ نہیں ہے، خلاف قیاس ہم نے، خلاف قیاس کہتے ہی اس کو ہے کہ قاعدے کلیے کے بغیر، ٹھیک ہے، گرا دیا۔ اب دوسری بات یہاں ایک اور یہ ہے کہ کثرت استعمال یہ کہ زیادہ استعمال جب کسی چیز کا ہوتا ہے تو وہ کئی حروف، کئی ایسے ہوتی ہیں علامات وہ گر جاتی ہیں، ان کو تخفیف کر دی جاتی ہے۔ زیادہ استعمال، کثرت استعمال مطلب زیادہ استعمال، حذف کا مطلب ہوتا ہے ختم کر دینا، ٹھیک ہے جناب۔ اچھا اب یہاں آپ دیکھیں کہ اب ہوا یہ ہے کہ پہلے بات تو یہ انہوں نے کی کہ کہتے ہیں کہ ہم نے خلاف قیاس ایک چیز کو گرا دیا ہے، اب دوسری چیز کی ضرورت نہیں رہی، اس کو بھی گرا دیا، حمزہ کو بھی گرا دیا، تو اب یہ بھائی یہ جو ہے نا یہ کلمے جو ہے نا سامنے آ گئے، ٹھیک ہے۔ لیکن اب آگے آپ کو یہ ایک بات بتا رہے ہیں کہ البتہ کل اور خذ میں دوسرے حمزے کا حذف کرنا واجب ہے، جبکہ مر کی دو حالتیں ہیں۔ البتہ اب جناب وہ دو حالتیں کون سی ہیں؟ مر کی دو حالتیں کہتے ہیں ابتدائی کلام میں حمزہ حذف ہو جاتا ہے، جیسے یہ آپ کو بتا رہے ہیں کہ مرو ابا بکرن ان یصلی بالناس، ٹھیک ہے جی، یہ ایک انہوں نے جملہ دیا ہے آپ کو کہ ابو بکر کو حکم دو کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائیں، یہ ایک حدیث کی طرف اشارہ کر رہے ہیں، جبکہ درمیانے کلام میں حمزہ باقی رہتا ہے، ٹھیک ہے۔ کہتے ہیں ابتدا میں تو حمزہ حذف ہو جائے، یہ مرو، ٹھیک ہے، مرو کے اندر ابتداء میں جو جب یہ مرو آ گیا ہے تو اس کا حمزہ جو ہے نا حذف ہو گیا ہے، لیکن درمیانے کلام میں کہتے ہیں جبکہ درمیانے کلام میں حمزہ باقی رہتا ہے۔ اب یہی جو ہے نا مر اور مرو کا جو صیغہ ہے یہ جب درمیانے کلام میں آئے گا اس کی کیفیت کیا ہوگی؟ یہ آپ کو کہتے ہیں کہ جیسے وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ، اپنے اہل کو نماز پڑھنے کا حکم دو، اور جیسے یہ آگے ایک اور مثال ہے کہ مرو سبیانکم بالصلاۃ اذا بلغوا سبعا وضربوہم اذا بلغوا عشرا۔ یہ ایک آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ یہ دو مثالیں دے کے کہ جہاں پہ حمزہ قائم رہا ہے، کہتے ہیں کہ اپنے بچوں کو نماز پڑھنے کا حکم دو جبکہ وہ 7 سال کی عمر کو پہنچے، اور نماز نہ پڑھنے کی صورت میں ان کو تھپڑ رسید کرو جبکہ وہ 10 سال کی عمر کو پہنچے۔ تو یہاں آپ ذرا غور کریے گا کہ وَأَمُرُوا، یہ وَأَمُرُوا میں یہاں حمزہ یہ درمیانے واو ابتدا میں آ گئی ہے تو اب حمزہ یہاں قائم رہا ہے۔ اگلی مثال کے اندر یہاں آپ ذرا غور کریں گے کہ اس مثال میں غور کریں تو یہاں حمزہ گر گیا ہے، چونکہ مرو جو ہے نا ابتدائی کلام میں آ گیا ہے، اور پچھلے جملے کے اندر جو ہے نا یہ درمیانے کلام میں تھا۔ درمیان مطلب یہ کہ یہ واو ابتدا میں آ گئی ہے نا، اب یہ درمیان میں آ گیا، اس لیے یہاں حمزہ قائم رہے گا، اور ابتدا میں جب آ گیا مرو تو یہاں سے حمزہ گر گیا ہے، ٹھیک ہے جناب۔ آگے بڑھتے ہیں، یہ قاعدہ نمبر ہمارا جو 6 نمبر قاعدہ، ٹھیک ہے، یہ 8 غلط لکھا ہوا ہے، 6 نمبر قاعدہ، جب دو حمزے ایک کلمہ میں جمع ہوں ان میں سے ایک مکسور ہو، یہ قاعدہ ذہن میں رکھیں، دو حمزے آ جائیں ان میں سے ایک مکسور ہو، دوسرے حمزے کو یا سے بدلنا واجب ہے، یہ قاعدہ ہے جناب۔ کہتے ہیں کہ جیسے جائن آئمتن، اصل میں جائن اور آئمتن، آئمتن تھے۔ اب یہ آپ یہ قاعدہ جو ہے نا آپ ڈائری پہ لکھیں گے تو پھر آپ کو سمجھ آئے گی۔ اب جائن میں دوسرے حمزے کو یا سے بدلا، اب دیکھیں یہ دو حمزہ آئے ہیں، ان میں سے ایک مکسور ہے، دوسرا حمزہ متحرک ہے، اور دوسرے حمزے کو ہم نے کیا کیا؟ یا سے بدلا، دوسرے حمزے کو یا سے بدلا تو جائن ہو گیا، ٹھیک ہے جناب، یہ دوسرا سٹیپ ہے۔ اب اگلا سٹیپ کیا ہے کہ اب یا پر ضمہ دشوار ہے، یہ یا پر ضمہ دشوار ہوتا ہے، یہ قاعدہ ذہن میں رکھ لیں، جہاں بھی یا کے اوپر پیش آئے تو وہ عربوں سے پڑھی نہیں جاتی، جائن عرب نہیں پڑھ سکتے، ٹھیک ہے جی۔ یا پر ضمہ دشوار تھا تو اسے حذف کر دیا، یا یعنی ضمہ کو حذف کر دیا، یا اور تنوین دو ساکن جمع ہوئے تو اجتماع ساکنین سے یا بھی گر گئی۔ یہ اصل میں دو اجتماع ساکنین جو کہہ رہے ہیں نا
یہ اصل میں اس لیے کہہ رہے ہیں کہ یہ جو تنوین ہوتی ہے نا، یہ جو تنوین ہوتی ہے، اس تنوین کو جب کھول کے لکھتے ہیں نا آپ، جیسے بن، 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 تو یہ اصل میں ہے با نون پیش بن، با نون زبر بن، با نون زیر بن، یعنی با کے بعد ایک نون آئے گی، نون ساکن ہوگی، تو یہ تنوین کو جب کھول کے لکھے نا اس کی صورتحال یہ ہوتی ہے۔ تو یہاں بھی یہ ہوا تھا کہ بھیا یہ جو ہے نا، جب آپ نے یا کے اوپر سے ضمہ کو ہٹا دیا، پیش کو ہٹا دیا، تو اب یا بھی ساکن ہوگی اور نون بھی ساکن ہو گیا، تو اجتماع ساکنین ہو گیا۔ تو کہتے ہیں کہ یا اور تنوین دو ساکن جمع ہوئے تو اجتماع ساکنین سے یا کو گرا دیا تو جائن ہو گیا۔ ٹھیک ہے، یہ میں آپ کو ایک دفعہ لکھ کے سمجھا دیتا ہوں، پھر بات آپ کی سمجھ میں آئے گی۔ یہ دیکھیں جناب، یہ پینٹ کے اندر ہم آئے ہیں، تو یہاں اصل میں یہ دیکھیں، یہ جا ان کہتے ہیں کہ اصل میں جا ان جو تھا یہ کیا تھا؟ یہ تھا جا ای ان، جا ای ان، ٹھیک ہے جی، یہ جا ای ان تھا، یہ دو حمزائے، اور قاعدہ یہ تھا کہ دو حمزائے ان میں سے ایک مکسور ہو تو دوسرے حمزے کو یا سے بدل دیتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں، یہ ہو گیا جا ای، جا ای یون، ٹھیک ہے، اس کو یا سے بدل دیا۔ قاعدہ یہی ہے نا کہ جب دو حمزائے ان میں سے ایک مکسور ہو دوسرے کو یا سے بدل دیتے ہیں، تو اس قاعدے کے تحت یہ ہوا۔ اب یہ یا، یہ یا کو ہم کھول کے ذرا لکھیں گے، تو یہ ہو جائے گا جا ای یون، جا ای یون، یہ ہے جا ای یون۔ اب قاعدہ یہ ہے کہ یا کے اوپر ضمہ دشوار ہے، تو یا کے ضمہ کو ہٹا دیا تو یہ بھائی یہ جزم بن گئی، یہ بھی ساکن ہو گیا نا، یہ جزم جب یہ پیش ہٹا دیں گے تو یہ جزم میں تبدیل ہو جائے گا۔ اب دو اجتماع ساکنین سے جب یا کو آپ نے گرا دیا، اس کو آپ نے ختم ہی کر دیا، تو اب یہ والی چیز آپ کس طریقے سے پڑھیں گے؟ جا ان پڑھیں گے نا، جا ان، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ دیکھیں، یہ وہ والی صورت ہے، یہ والی صورت جا ان، جا ان، ٹھیک ہے۔ تو امید ہے آپ کو بات سمجھ آ گئی ہوگی انشاءاللہ۔ اب یہاں ایک بتا رہے ہیں کہ بعض صرفیوں کے نزدیک، اور صرفی میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ صرفی کون ہوتے ہیں۔ صرفی بھائی علم صرف کے ماہر لوگ جو ہوتے ہیں، علم صرف کے جو علماء ہوتے ہیں ان کو صرفی کہتے ہیں بعض صرفیوں کے نزدیک جائی ان میں قلب کیا جاتا ہے، اور قلب کیا ہوتا ہے اس کا قاعدہ پہلے گزر چکا ہے، پچھلے سبق آپ کو آتے ہیں، تو پھر آپ کے لیے یہ دشواری نہیں ہوگی کہ قلب کیا چیز ہے۔ قلب کیا جاتا ہے یعنی ان کے نزدیک اصل میں جائی ان تھا، حمزہ کو یا کی جگہ اور یا کو حمزہ کی جگہ لے آئے، اور پھر قادن کے قاعدے سے یا کو حذف کر دیا۔ یہ بھی ایک صرفیوں کا قاعدہ ہے، یہ اتنا کوئی خاص ضروری نہیں ہے، اصل قاعدہ یہی ہے جو اوپر بیان ہوا ہے۔ اچھا جی، نوٹ، آئمتن میں دوسرے حمزہ کو یا سے بدلنا جائز ہے، کیونکہ یہ اصل میں میماتن تھا اور اس کا کسرہ عارضی ہے۔ تو یہ ایک قاعدہ یہاں بیان کر رہے ہیں بھیا، اس کو بھی آپ ذہن نشین کر لیں۔ اگلا یہ 9 نمبر، اگر دو حمزے ابتدائی کلام میں اکٹھے ہو جائیں اور ان میں سے کوئی بھی مکسور نہ ہو تو دوسرے حمزے کو واو سے بدلنا واجب ہے۔ یہ ایک بہت اہم قاعدہ ہے، جب دو حمزے ابتدائی کلام میں اکٹھے ہو جائیں اور ان میں سے کوئی بھی مکسور نہ ہو، یعنی اس کے نیچے زیر نہ آئے، تو دوسرے حمزہ کو واو سے بدلنا واجب ہوتا ہے، یہ وجوبی قاعدہ ہے۔ یہ دیکھیں ذرا غور کریں، اوادیمو، یہ اوادیمو اصل میں کیا تھا؟ یہ دیکھیں آگے آ جائیں، یہ کہتے ہیں آدیمو تھا، یہ دو حمزہ آئے ابتدائی کلام میں آئے، ان میں سے کوئی بھی مکسور نہیں ہے، تو دوسرے حمزے کو انہوں نے واو سے بدل دیا۔ اسی طریقے سے دیگر یہ مثالیں ہیں، اویدیمو اور اووملو، یہ اصل میں اویدیمو اصل میں اوعیدیمو اور اووملو اصل میں اواملو تھے، ٹھیک ہے جناب۔ یہ آسانی قاعدہ، کوئی مشکل نہیں ہے۔ آگے یہ نوٹ دے رہے ہیں کہ اکریمو صیغہ واحد متکلم، اصل میں اکریمو، یہ آپ نے اکرم یکرم باب افعال کی فعل مضارع معروف کی واحد متکلم کا صیغہ پڑھا ہی ہوگا، ثلاثی مزید فی میں آپ پڑھ چکے ہیں، اس کا قاعدہ یہاں آیا ہے، آپ ذرا یہ غور سے دیکھ لیں۔ کہتے ہیں اکریمو
सीगा वाहिद मुतकल्लिम असल में उ अकरिमू था। कायदा बाला के मुताबिक ये होना चाहिए था उवक्रिमू, ये होना चाहिए था उवक्रिमू होना चाहिए था, मगर दूसरे हमजे को कसरत इस्तेमाल, ये देखिए फिर कसरत इस्तेमाल आ गया। कसरत इस्तेमाल की वजह से खिलाफ क़यास हज़फ कर दिया। ये देखिए खिलाफ क़यास यहाँ भी आ गया है, खिलाफ क़यास हज़फ कर दिया। और मुजारे की बाकी तमाम गर्दानों में उकरिमू की मुआफ़क़त की वजह से हमज़ा हज़फ हो गया, अगरचे इज्तिमाए हमज़ातैन नहीं है। ये सब खिलाफ क़यास हुआ है और कसरत इस्तेमाल की वजह से हुआ है, और हमने उसकी गर्दान अकरमा युकरिमू से पूरी गर्दान पढ़नी शुरू कर दी। अच्छा जी, एक और नोट है नीचे कि कहते हैं कि खताया जिसका मुफरद खतीजा तुन है, असल में खतायू था। अलिफ जायद के बाद अलिफ, ये देखिए ये खताया तो के बाद ये अलिफ आई है, अलिफ जायद के बाद या वाक़ हुई है, या वाक़ हुई है, उसे हमज़ा से बदल दिया। इसको जो है ना क्या किया जनाब, हमज़ा से बदल दिया, उसे हमज़ा से बदल दिया। अब दो हमज़े इकट्ठे हुए, पहले हमज़ा मकसूर है, ठीक है जी, दूसरे हमज़े को वजूबन या से बदल दिया, खतायू हुआ। अब ये दो हमज़े, ये या को भी हमज़ा से बदला ना, तो इसको जनाब ये मकसूर है, तो इसके बारे में बता रहे हैं कि इसको फिर हमने या से बदल दिया, तो खतायू हुआ, बल्कि ये दूसरे को या से बदला तो हो गया खतायू हुआ। अब पहले हमज़ा को तखफीफन या मफ्तूहा से बदल दिया और आखिरी या को माकबल मफ्तू होने की वजह से अलीफ से बदला, तो खताया बन गया। ये कायदा भी मैं आपको जो है ना लिख के समझा देता हूँ, शायद आपको थोड़ी सी दिक्कत महसूस हो। जी हम देखें वही पेंट पे आ गए हैं, यहाँ देखें खताया असल में खतीजातुन था, ठीक है, ये मुफरद है इसकी, तो खतीजातुन यहाँ अब ये कह रहे हैं कि असल में ये जो खतीजातुन है ये असल में खतायू था, ठीक है जी, ये खतायू। अब खतायू में ये हुआ कि अलिफ जायदा के बाद या वाक़ हुई है, ये अलिफ जायदा है और अलिफ जायदा के बाद ये या आई है, उसे हमज़ा से बदल दिया, यानी इस या को हमने हमज़ा से बदला तो हो गया खताई ऊ, ठीक है जी। अब ये ज़रा देखते रहें, खताई ऊ हुआ। अब कहते हैं कि खताई ऊ हुआ, तो अब हमज़ा मकसूर के बाद ये दूसरे हमज़ा को हमने या से बदला तो हो गया खताई यू। अब खताई यू हो गया। अब फरमाते हैं कि पहले हमज़ा को तखफीफन या मफतूहा से बदल दिया। अब देखिए इस हमज़ा को हमने पकड़ के क्या किया, या मफतूहा से, ज़बर वाली या से बदल दिया। अब ये हुआ कि या मफतूहा से जब बदल दिया तो आखिरी या, ये वाली या को माकबल मफतू होने की वजह से अलीफ से बदल दिया। इसको या अलीफ से बदला तो ये क्या हो गया, खताया, ये वाला सीगा बन गया, ये वाला खताया। तो ये किस तरीके से बना, ये सारी मैंने तलील करके बयान कर दी। जनाब आली मोहतरम, ये दो हमज़ों की तखफीफ के कायदे भी हमारे कंप्लीट हुए। उम्मीद है आपको ये कायदे समझ आ गए होंगे। बहुत आसान थे, कोई मुश्किल नहीं है, कोई मुश्किल ना सर पे डालिएगा, बहुत पहाड़ आ गया, पता नहीं ये क्या होगा, ये कई कौन सी चीज़ें आ रही हैं। भाई दिन ब दिन आपके इल्म में अब इजाफा हो रहा है और अपने ये जज़ब करने की कोशिश करें ये तमाम कायदे को लिए, और इंशाल्लाह आसानी आपका मुकद्दर होगी। एक दफ़ा आपने सर्फ़ व नहव अगर निकाल ली तो फिर आगे जो है ना हलवाई है, आगे बड़ी किताबें को मुश्किल ही नहीं है। ये सर्फ़ व नहव भी मुश्किल होती है थोड़ी सी, और इसमें से भी सर्फ थोड़ी सी मुश्किल होती है। अगर ये अच्छे तरीके से निकाल ली तो टेंशन ही कोनी। तो हिम्मत करें और हिम्मत ना हारें और लगे रहें, ऐसा ऐसा अल्लाह मेहरबानी करेगा। कोई चीज़ समझ ना आए तो आप पूछ लिया करें, व्हाट्सएप के ऊपर सवाल किया करें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।